فخر القرآن جناب قاری نور محمد صاحب بزم سعید میں تشریف لائے، خوش آمدید جی. آپ نے ابھی ایک انداز سنا ہے، اور جو بندہ ابھی آپ کے سامنے آیا ہے ابھی تائیدار ختم نبوت کانفرنس میں ایران کی رازکاری کا لطف اور مزہ ذہنوں سے محو نہیں ہوا کہ آج جو کاری رجا عجو فضیلت الشیخ کاری رجا عجو ہمارے درمیان چھوڑ کے جائیں گے، مجھے کہنے دیجیے اللہ دے کلامہ دے وچوں قرآن دا رتبہ بکھرا ہے، مجھے گلا ہے آپ سے قرآن سنیں. الحمدللہ یہ خوبصورت تبدیلی آج باقاعدہ دوسری محفل حسن ہرا، اور یوں لگتا ہے کہ قرآن دلوں میں اتر رہا ہے، تو جس انداز میں سننا چاہیے نا چاہیے تو یہ تھا کہ آپ کھڑے ہو کے اور محبت کے ساتھ ہاتھ بلند کر کے جب آیات آپ کے دل پہ اثر کر رہی ہو تو سبحان اللہ کی صدا بلند کریں تاکہ تنزانیہ جان جانے تک انشاءاللہ ان کے دل میں یہ بات رہے کہ میں تلنگانہ پاکستان کے شہر تلنگانہ اور بوڈیہال میں گیا تو اس شاخ نے کس محبت کے ساتھ قرآن کو سماع کیا تھا، محبت سے کہیں سبحان اللہ مجھے کہنے دیجیے اللہ دے کلامہ دے وچوں قرآن دا رتبہ وکھرا ہے، جویں نبیاں دے وچ نبیاں دے سلطان دا رتبہ وکھرا ہے، انمول سخن دے موتیاں نو ونڈیا کئی ہزاراں نے، اے سارے شاعر ایک پاسے حسان دا رتبہ وکھرا ہے، کراچی کی سرزمین سے یہاں تک فخر القرآن جناب قاری عنایت اللہ سیالوی میں ان کا مشکور ہوں. پچھلی مرتبہ جب ہمارے پاس یہ قرآن تشریف لائے معزز مہمان تو وسیلہ قاری عنایت اللہ سیالوی بنے، آج پھر یہ مہمان ہمارے درمیان ہیں تو قاری عنایت اللہ سیالوی کی محنتوں کو ہم سلام کرتے ہیں کہ جن کی محنت کا نتیجہ ہے کہ ہم یہ خوبصورت آواز سماعت کر رہے ہیں. کراچی سے تشریف لائے ہوئے ہمارے مہمان قاری عنایت اللہ سیالوی صاحب سے گزارش کروں گا وہ تشریف لاتے ہیں 2 منٹ کے لیے اور انشاءاللہ تلاوت شروع ہوتی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن اور
Once.
صدق الله.